بسم الله الرحمن الرحيم وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد قبل العشاء بات یہاں تک پہنچی تھی کہ بارہ گیارہ بارہ یہ جو ایام تشریق ہیں یہ کھانے پینے اور ذکر الہی کے ایام ہیں. اسلام سے پہلے حج کے ایام میں جو حج سے فارغ ہوتے تو منا کے جو میدان میں لوگ زندگی وقت گزارا کرتے تھے تین چار دن, وہ ان کا مشاعرہ ہوتا تھا. کس میں ہوتا تھا؟ مشاعرہ, اور باپ دادا کے مناقب بیان ہوتے. اور مناقب کیا؟ میرے باپ نے 100 شادیاں کی تھیں. دوسرا کیا کہتا؟ میرے دادا کے پاس تو میرے دادا نے تقریباً 500 آدمیوں کو قتل کیا تھا. ہے تمہارے یہ مقابلہ ہوتا تھا, پورے عرب کے قبیلے اکٹھا ہوتے تو جیسے ہمارے یہاں بیت بازی ہوتی ایسے ان کا مقابلہ ہوتا تھا. اس جاہلیت کو اسلام نے ختم کیا اور فرمایا فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا. جب تم لوگ حج کر کے فارغ ہو تو منا کے میدان میں جو زندگی تین دن وقت گزارتے ہو اس میں اللہ تعالی کا خوب ذکر کرو جیسے تم باپ دادا کو یاد کرتے تھے, بلکہ باپ دادا سے بھی زیادہ کس کو یاد کرو؟ اللہ کو. تو ہمارے ذکر الہی کے ایام ہیں, ہمیں کثرت سے ذکر کرنا چاہیے. اور ان ایام کے اندر ایک چیز اور رہ گئی, اگر رات گزارنا ضروری ہے اور دن میں پتھر مارنا, اور اگر کسی سے کچھ ہو سکے ہمت اگر کوئی کرے ایام منا میں رات کے وقت مکہ آئے اور خانہ کعبہ کا طواف کر کے چلا جائے تو بہت بڑا عمل تھا. حدیث کے اندر آتا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایام منا جو ہوتے ایام تشریق عشاء پڑھ کر کے لیٹ جاتے, لوگ سوتے, اور رات کا ایک حصہ گزر جانے کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام اٹھتے اور سیدھے مکہ آتے, خانہ کعبہ کا طواف کرتے, طواف کر کے پھر واپس منا چلے جاتے اگر کسی کے پاس استطاعت ہے تو, ورنہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا. اس طرح سے حج مکمل ہو گیا. اب صرف ایک ہی چیز حاجی پر رہ گئی, وہ ہے طواف ودا. کیا؟ طواف ودا. اگر اس نے طواف افادہ بھی کر لیا ہے مکمل ہو گیا ہے, وہ کسی بیماری کی بنا پر ایام تشریق بھی گزر گئے طواف افادہ نہیں کر سکا تو طواف افادہ کا انتظار کرنا پڑے گا, جب شفا پائے گا تب طواف افادہ کرے گا. طواف افادہ فرائض میں سے, بغیر اس کے حج نہیں ہوتا. لیکن طواف ادا کر چکا ہے تو اب اس کے ذمہ ایک ہی عمل ہے طواف ودا. جس دن مکہ سے آپ واپس آنا ہو آپ آخری عمل جو آپ کا ہونا چاہیے چلے جائیں خانہ کعبہ کا طواف کرنے, بالکل نارمل طواف جسے نفلی طواف کرتے ہیں ویسے ہی طواف کریں. یہ طواف واجب ہے, طواف ودا واجب ہے. اس کو چھوڑ دیں گے تو کم سے کم دم دینا پڑے گا, حج تو ہو جائے گا لیکن دم دینا پڑے گا, اس لیے طواف ودا آپ ضرور کریں. ہاں اگر عورت ہے تو اس نے طواف افادہ کر لیا ہے اور طواف ودا نہیں کر سکی ہے, طواف ودا کے پہلے اس کی نماز چھوٹ گئی, سمجھتے ہیں نا, نماز چھوٹ گئی, اب وہ ناپاک حالت حید میں ہے. اب اگر اس کو انتظار کرنے کا ٹائم نہیں ہے, اگر ٹائم ہے تو پاک ہو جائے گی, انتظار کرے پاک ہو جائے گی پھر طواف ودا کر کے آئے گی. اگر اس کے پاس ٹائم نہیں, قافلے والوں کا معاملہ ہو, ٹکٹ کی بکنگ ہو, کچھ اور معاملات ہیں, تو ایسی مجبوری کے بنا پر اللہ تعالی نے عورتوں سے طواف ودا کو معاف کر رکھا ہے, نہ اس پر طواف ودا واجب ہے اور واپس آ جائے گھر اس کے حج میں کوئی فرق نہیں پڑے گا اور دم وغیرہ بھی دینا نہیں ہے. بس اس طرح سے آپ کا طواف حج مکمل ہو گیا. جو ساتھی حج میں جانا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اسی طریقے سے حج کرنے کی توفیق دے, اور کوشش ہے انہیں چاہیے کہ ہم سب لوگ حج مبرور کریں. کیا کریں؟ حج
مبرور. حج تو بہت سارے لوگ کر کے آتے ہیں, لیکن جو حج ہمیں کرنا ہے اور جو غور سے سن رہے ہیں نا, جو حج ہمیں کرنا ہے اور جس حج کی فضیلت آئی ہوئی, وہ کیا حج مبرور, عام حج نہیں ہے, عام حج نہیں, حج مبرور. حج مبرور کس کو کہا؟ حج مبرور ہی حج جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو مقبول ہے, اور یہی حج سب کو کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو جتنے حاجی جا رہے ہیں سب کو حج مبرور نصیب فرمائے. نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا, یا رسول اللہ ایو الاعمال افضل, یا رسول اللہ ایو الاعمال افضل, سب سے بہترین عمل کیا ہے؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا ایمان باللہ, سب سے بڑا عمل کیا؟ ایمان باللہ ہے. پوچھا گیا ثم ماذا, اچھا ایمان کے بعد؟ تو آپ نے فرمایا الجہاد فی سبیل اللہ. پوچھا گیا ثم ماذا, اچھا اس کے بعد سب سے بڑا عمل کیا ہے؟ آپ نے فرمایا حج مبرور, حج مبرور, حج مبرور کرنا چاہیے. اسی لیے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا الحج المبرور لیس له جزاء الا الجنہ, حج مبرور اتنا بہترین عمل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حج مبرور کا بدلہ صرف ایک ہی رکھا ہے, وہ کیا ہے؟ کہ اس کو جنت ہی دے دیتے ہیں. بہت ساری نیکیاں انسان کرتا ہے, گناہ معاف ہوتے ہیں, گناہ معاف ہوتے ہیں نا, کچھ نیکیاں ایسے جس سے درجات بلند ہوتے ہیں, لیکن حج مبرور الحج المبرور لیس له جزاء الا الجنہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ فرمایا حج مبرور کا تو صرف اللہ نے ایک ہی بدلہ تیار کر رکھا, وہ کیا ہے؟ لیس له الا اللہ, حج مبرور کا بدلہ اللہ نے جنت ہی رکھا ہے. جس نے حج مبرور کیا اللہ حج مبرور کے بدلے اس کو جنت ہی دے دیتے ہیں, اور جنت مل گئی میرے بھائی تو سب کچھ مل گئی. تو کوشش ہونا چاہیے کہ ہمارا حج جو ہے حج مبرور ہو. لیکن حج مبرور کیسے ہوگا, اس کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ تو حج مبرور یا یوں سمجھ, حج مبرور کہتے کس کو ہیں؟ حج مبرور کہتے کس کو ہیں؟ تو حج مبرور کہا جاتا ہے, مبرور کے معنی مقبول, کیا یعنی جس حج کو اللہ تعالیٰ قبول کر لے. دیکھیں بھائیو, کوشش بھی کرو اور دعا بھی کرو, نیکی کرنا بڑا کمال نہیں ہے. آپ لوگ جانتے ہیں نا, اور ایت الذی یکذب دین, آگے کیا اللہ فویل للل, فویل للمصلین, جہنم کے گڈھے میں گئے نمازی. نمازی اور جہنم میں جائے, نماز تو پڑھا لیکن نماز اس کی قبول نہ ہوئی. ابھی رمضان گزرا, آپ لوگ سنے ہوں گے حدیث, کتنے روزے دار ایسے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ کے ہاں روزے دار شمار, روزہ رکھ رہا ہے لیکن روزے دار شمار نہیں. ایسے کتنے حج والے ایسے ہیں, حج تو کر کے آ گئے لیکن حج مقبول نہ ہوا. کیا کوتاہیاں کی, کیا ان سے غلطیاں ہوئی, کیا انہوں نے لاپرواہی کی کہ لاکھوں خرچ کرنے کے باوجود بھی حج مبرور نہ ہوا. تو حج مبرور گئے اس کو کہتے ہیں کہ جس میں آدمی جس حج کو اللہ تعالیٰ قبول کر لے, یا جس میں حج مبرور اور کون, وہ حج جس میں ریاکاری نہ ہو, دکھلاوا نہ ہو, کوئی دنیاوی غرض نہ ہو. اللہ اکبر, حج مبرور وہ ہے جس حج میں آپ نے گناہ نہ کیا. نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ اللہ فرماتے ہیں فلا رفث فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی ال, جس نے حج کا ارادہ کیا نہ جدال کرے, نہ لڑائی کرے, اور نہ فسق و فجور برائیاں کرے. نبی علیہ السلام نے ساتھ رفت من حج فلم یرفث ولم یفسق, جس نے حج کیا اور حج میں گناہ نہیں کیا, حج میں کوئی برائی نہیں کی, اللہ اس کے رسول کی نافرمانی نہیں کی, رجع کیوم ولدت امہ, جس حاجی نے اپنے حج میں کوئی گناہ نہیں کیا, اپنی نگاہ اپنے کان ساری چیزوں کی حفاظت کی, آپ نے فرمایا رجع کیوم ولدت امہ, وہ ایسے واپس آتا ہے حاجی جیسے کہ ماں کے پیٹ سے بغیر گناہ کے آیا ہوا. لیکن کب؟ جب انسان کو حج مبرور ہو, رسیب ہو, اور حج مبرور وہی ہے جس میں کوئی گناہ نہ کیا جائے. حج مبرور کیوں کہتے ہیں اس کو؟ اصل میں یہ بر سے ماخوذ ہے,
یعنی وہ حج جس میں نیکیاں ہی نیکیاں کی گئی ہوں. کیا کیا نہ گیا ہو؟ برائی نہ کی گئی ہو, صرف کیا کی گئی ہو؟ نیکیاں. اسی لیے, اور نیکیاں کیسے؟ کئی شکل کی. ایک تو اعمال صالحہ, اعمال صالحہ نیکیاں خوب کریں, خصوصاً وہ اعمال جن کو اللہ کے رسول نے بر قرار دیا. کیا قرار دیا ہے؟ بر. بہت ساری نیکیاں ایسی ہیں جن کو اللہ کے رسول نے بر قرار دیا, اسی بر سے کیا ہے؟ مبرور ہے. ایسا حج جس میں خوب نیکیاں بر کیا گیا ہو. بر میں ایک بہت بڑا عمل جس کو نبی علیہ السلام نے بر قرار دیا, وہ کیا ہے میرے بھائیوں؟ اخلاق حسنہ. کیا؟ اخلاق حسنہ خوب کریں. سفر حج میں آپ سمجھتے ہیں قدم قدم پر اخلاق حسنہ کی ضرورت پڑتی ہے. نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا, یا رسول اللہ آپ بتائیے مل بر نیکی کیا چیز ہے؟ آنے فرمائے البر حسن الخلق. اللہ کے بندو, سب سے بڑا بر تو یہی ہے کہ انسان کے اخلاق اچھے ہوں, اچھے اخلاق ہوں. اسی طرح سے لوگوں کے ساتھ احسان کرنا, اخلاق حسنہ کا ایک بہت بڑا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اخلاق حسنہ کا حصہ کہ آپ اللہ کے مخلوق کے ساتھ کیا کریں؟ احسان کریں, بھلائی کریں. آپ حضرات جانتے ہیں حج کے اندر کتنا احسان کرنے کی ضرورت پڑتی ہے. کوئی بوڑھا ہے, کوئی کسی کے ساتھ فیملی ہے, کسی کے ساتھ بچے ہیں, کوئی بیمار ہو گیا, کوئی پریشان حال ہے, کوئی بھولا بھٹکا ہے, قدم قدم پر جو ہے یہ احسان کا کی ضرورت پڑا کرتی ہے سفر حج کے اندر. تو نبی علیہ السلام سے اس لیے احسان کیا جائے. نبی علیہ السلام سے پوچھا, آپ نے فرمایا الحج المبرور لیس لہ جزاؤن الا الجنہ, مسند احمد بن حنبل وغیرہ کی بڑی اہم حدیث. اللہ کے رسول سے پوچھا گیا, یا رسول اللہ اللہ کے سنی شاطر میں الحج المبرور لیس لہ جزاؤن الا الجنہ, لوگوں حج مبرور کا بدلہ تو اللہ نے جنت ہی رکھا ہے. لوگوں نے کہا یا رسول وما بر الحج, حج مبرور کیا چیز ہے؟ غور سے سنیے گا, حج مبرور کیا چیز ہے؟ آپ نے ساتھ فرمایا حج مبرور یہ ہے اطعام الطعام و افشاء السلام. کیا ہے؟ اطعام الطعام و افشاء السلام. سب سے بڑا حج مبرور یہ ہے کہ انسان لوگوں کو کھانا کھلائے اور لوگوں سے خوب سلام کرے. اطعام الطعام و افشاء السلام. اور ایک روایت میں آیا وطیب الکلام. اللہ کے بندو, سب سے بڑا حج مبرور یہ ہے کہ حاجی حج کرے اور اس کی زبان کی اصلاح ہو جائے, اپنی زبان سے اچھی گفتگو کرنے لگے, سمجھ جاؤ کہ اس کو حج مبرور نصیب ہو گیا. اللہ اکبر. تو میرے بھائیو, اسی طرح سے حج مبرور کے لیے اور بہت ضروری ہے کہ ہم لوگ جب حج میں جاتے ہیں تو جتنا زیادہ ہو سکتا ہے خوب کثرت سے اللہ تعالی کا ذکر کریں. آپ دیکھیں پورے سفر حج کو, پورا سفر حج ذکر پر ہے. ابھی آپ نے سنا عرفات میں سارا وقت کس میں اللہ کے رسول گزار دیے؟ ذکر میں. عرفات سے مزدلفہ کی طرف آئے, فَإِذَا فَسْتُم مِّنْ عَرْفَاتٍ فَذْكُرُوا اللَّهَ عِنْدَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ, جب مشعر الحرام پہنچے تو اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو. مینا کا تذکرہ آپ نے سنا, فَإِذَا قَضَيْتُم مَّنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ وَشَدَّ, ذکر قدم قدم پر ذکر ہے. تو جتنا زیادہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کر سکتے ہو اپنا اوقات حاجی کو چاہیے کہ ذکر الہی میں صرف کرے اور اپنی زبان کو ذکر الہی میں مشغول رکھے. اور ذکر الہی کے جو بہت ساری طریقے ہیں ان میں ایک بڑا طریقہ ہے میرے بھائی, تلبیہ. تلبیہ کیا؟ اللہ لبیک اللہم لبیک. تلبیہ جو ہے یہ بہت بڑا دوستو ذکر الہی ہے. اسی لیے نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا, یا رسول اللہ, نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, کئی حدیث, بہت ساری حدیثیں ہیں, ایک حدیث تو ہے اللہ اکبر, جب نبی علیہ السلام حج کے لیے نکلے تو آپ نے ارشاد فرمایا لوگوں جبرائیل امین ابھی آئے تھے اور جبرائیل امین نے حکم دیا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کو حکم دے دیں کہ آواز بلند کریں, خوب کثرت سے تلبیہ پڑھیں. کیا پڑھیں؟ تلبیہ پڑھیں, لبیک اللہم
لبئی، یہ لبئی خود ہی بہت بڑا ذکر ہے. اور کتنی بڑی فضیلت ہے، امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ نقل کرتے ہیں، ما من ملبن یلبی الا لبا ما عن یمینہ ولبا ما عن شمالہ. اے لوگوں، جب بھی مسلمان حج یا عمرے کے لیے گیا اور اللہ تعالیٰ کا ذکر شروع کیا، لبیک اللہم لبیک، تو دائیں طرف جتنے شجر حجر ذرات جتنی چیزیں ہیں، اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا مومن کے دائیں جانب جتنی چیزیں ہیں اس کی تلبیہ کو سن کر کے سب اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے لگتے. پھر بائیں طرف جب ڈال نگاہ بائیں طرف بھی جتنی چیزیں سنتی ہیں سب اس کے ساتھ تلبیہ کرنے لگتی ہیں، تلبیہ پڑھنے لگتی. تلبیہ کا یہ مقام ہے، ذکر الہی کا مقام ہے. حتیٰ تن کہتے الارض من ہاں ہونا وہاں ہونا، اس لیے ہمیں خوب کثرت سے تلبیہ پڑھنا چاہیے. نبی علیہ السلام گزر رہے تھے، حج میں ہیں، حالت احرام میں ہیں، آنے فرما ما احلا محل. جب بھی کوئی تلبیہ پڑھنے والا تلبیہ پڑھتا ہے، تلبیہ پڑھنے والا پڑھتا ہے، الا بشرا، تو اللہ تعالیٰ کی طرف اس کو بشارت دی جاتی ہے. بشارت ہو، فرشتو اس کو بشارت دے دو. صحابہ کرام نے کہا یا رسول اللہ، کس چیز کی بشارت؟ حج کے قبول ہونے کی بشارت، گناہوں کی مغفرت کی بشارت، کیا؟ آنے فرمائے جنت کی بشارت اس کو دی جاتی ہے. تو اس لیے ذرا موبائل پر کنٹرول رکھیں، ساری زندگی تو موبائل کے پیچھے آپ نے گزار دیا ہے، اب کم سے کم سفر حج میں آپ اور اللہ رہیں، بیچ میں کسی اور چیز کو، فضول چیزیں نہ لے کر کے آؤ. خوب کثرت سے ذکر الہی کریں، یہی ساری چیزیں ہیں حج کے مبرور بنانے والی. نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا یا رسول اللہ ای الاعمال افضل، آپ بتائیں کہ سب سے بہترین یا رسول ای الاعمال افضل، سب سے بہترین عمل کیا ہے؟ یعنی آپ سے حج کے ایام میں پوچھا جا رہا ہے، حج کے احکام میں اعمال میں سب سے بڑا عمل حاجی کیا کر سکتا ہے، سب سے زیادہ محبوب عمل کیا ہے؟ آنے فرمائے الحج والسج، حاجی حج میں بڑا عمل کرتا ہے، بڑے اعمال کرتا ہے، لیکن سب سے افضل عمل جو کرتا ہے کیا؟ الحج والسج. اج عجیز ہے، عجیز یعنی جس کی تلبیہ سے فضا گونج رہی ہو، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، جس کی آواز فضا میں تلبیہ کی گونج رہی ہو، گھوم رہی ہو، اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ الحج. سب سے بہترین عمل حاجی یا معتمر اگر کر سکتا ہے تو کیا؟ کثرت سے تلبیہ. میرے بھائی تلبیہ پڑھو کثرت سے، لبیک اللہم لبیک. اور دوسرا عمل آپ نے فرمایا وسج، سج سا سے سا کیا ہے؟ خون بہانا. کیا کرنا؟ سب سے بڑا عمل حاجی، سب سے بہترین عمل جو کرتا ہے حاجی، وہ یہ ہے کہ حج تمتع کرتا ہے، یا حاجی جانور لیتا ہے اور جانور ذبح کرتا ہے. یعنی جس حج میں جانور ذبح کیا جائے وہ سب سے بڑا عمل ہوا کرتا ہے. اسی طرح سے بہت ہی ضروری ہے میرے بھائیوں کہ ہم اپنے حج کو حج مبرور بنانے کی کوشش کریں، اور ان میں ایک بڑی چیز یہ ہے کہ ہمیشہ کوشش کریں کہ حلال مال ہو. حج مبرور کب بنے گا؟ جب ہمارا مال حاجی کے لیے، حج کرنے کے لیے جا رہے ہیں، تو ہمارا مال کیسے ہونا چاہیے؟ اگر حلال کا مال نہیں ہے تو حج بیکار گیا. جب آج حلال مال سے آدمی حج کرنے کے لیے گیا اور حج میں کہتا لبیک اللہم لبیک، تلبیہ پڑھتا اللہ حج کے لیے حاضر ہیں، تو اللہ تعالیٰ آواز لگاتے ہیں، بشارت سناتے ہیں، حج مبرور غیر معذور، اس کا حج حج مبرور ہو گیا. کیوں؟ رزق حلال سے کیا ہے. اور اگر رزق حرام ہے حج کے لیے، رشوت کا ہے، سود کا ہے، اس کا ہے، اس کا ہے، بھائیوں کا مال غصب کر رکھا ہے، چلو حج کر کے آئے، سب اللہ معاف کر دے گا؟ اللہ اتنا ایسا معاف نہیں کرتا کہ غیروں کا مال بھی چوری کر کے نہیں حج کرے تو معاف کر دے.
سمجھ گئے نا؟ اللہ اس لوگ معاف نہیں کرتا. اگر حرام کا ہے جب کہتا لبیک اللہم لبیک تو اوپر سے آواز آتی ہے حج غیر مبرور, اس کا حج مبرور نہیں ہے اور یہ گناہوں کا بوجھ اپنے سر پر لادے ہوئے, غیر مأجور اس کو ماں گناہ مل رہا ہے, اس کو کوئی اجر و ثواب نہیں مل رہا ہے. اسی طرح سے گناہوں سے برائیوں سے بچیں, توادی انکساری کریں. حج میں جتنا زیادہ آپ لوگوں کے کام آ سکتے ہوں, جتنا اپنے آپ کو گناہوں سے بچا سکتے ہیں اتنا اپنے آپ کو بچائیں. اور ایک چیز اور ہے دوستو, حج مبرور بننے کے لیے ایسا نہیں کہ آپ چلے گئے اور حج مبرور ہو گیا, بہت ضروری ہے حج مبرور کے لیے کیا, خذو انی مناسککم, خذو انی مناسککم. ہزاروں طریقے سے لوگ حج کرتے تھے, نبی علیہ السلام کے پہلے بھی حج ہوتا تھا, لیکن اللہ رسول نے فرمایا لوگوں خذو انی مناسککم, حجت الوداع میں اعلان کر رہے ہیں خذو انی مناسککم, خذو انی مناسککم. لوگوں ہم سے اپنے حج کا طریقہ سیکھ لو, ہم نے جیسے حج کیا ہے ایسے ہی حج کرو گے تبھی حج مبرور ہوگا. اگر اپنی منمانی تم نے حج کر لیا تو حج مبرور نہیں ہوگا. عبادات میں یاد رکھو, نماز کی باری آئے تو اللہ تم نے کیا فرمایا, سلو کمارا تمونی اسلی. لوگوں اگر چاہتے ہو تمہاری نماز قبول ہو تو ویسے نماز پڑھو جیسے مجھ کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھے ہو. حج کی باری آئی تو حجت الوداع میں آپ اونٹنی پر سوار اور 140,000 حجاج کو خطاب کر کے اعلان کر رہے ہیں لوگوں خذو انی مناسککم, لوگوں مجھ سے حج کا طریقہ سیکھو, میں جیسے بتا رہا ہوں ایسے ہی حج کرو, یہی تمہارا حج مبرور ہوگا. اگر تم نے ایسا نہ کیا تو تمہارا حج قبول نہیں ہوگا. اسی طرح سے حج مبرور اگر منانا ہے دوستو تو چاہیے کہ ہم اپنے حج کو ہر قسم کی بدعات سے بچائیں. اور ماشاءاللہ نبی تو احرام باندھے, اللہ رسول نے حج کیا تھا احرام باندھے, اور ہمارا حاجی جاتا ہے تو پوری ٹرین ہی پھولوں کے ہار سے بھر دی جاتی, حاجی صاحب جا رہے ہیں, ٹرین کو بھی اپنا تو اپنے سے پہلے ٹرین کو احرام بندھا دیا. وہ یہ ہمارا حج ہے, سمجھ گئے نا میرے بھائی. ہم کیا کیا کرتے ہیں, گاڑیاں ہم سجا دیں, یہ کر دیں, وہ دنیا بھر کی باتیں. میرے بھائی اللہ تعالیٰ سے ڈرو, سادگی کے ساتھ حج کرو اور اپنے حج کو ہر قسم کے رسم و رواج اور بدعات اور منکرات اور فضول چیزوں سے اپنے آپ کو بچائیں گے تبھی آپ کا حج مبرور ہوگا. نبی علیہ السلام نے اعلان کر دیا کہ جو انسان کوئی بھی نیکی کرتا ہے اگر میرے طریقے میرے سنت کو چھوڑ دیا تو وہ ہلاک ہو جاتا ہے لیکن اس کا عمل قابل قبول نہیں ہوتا. اس لیے دوستو نبی کا حج کیسے تھا وہ سیکھنے کی کوشش کرو, اور حج کے اندر حج اگر چاہتے ہیں حج مبرور کو آپ اپنے حج کو حج مبرور بنائیں تو یہ ساری چیزیں آپ کو کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ہم سب کا حج مبرور بنائے. اب ایک چیز اور ہے میرے بھائیو, بڑے اختصار کے ساتھ حج کی حجاج کی, حجاج نہیں پڑھ لینا, کیا ہے یہ, کچھ لوگ حجاج پڑھتے ہیں, حجاج حاجی کی نما کیا ہے, حجاج. حجاج سے بہت ساری غلطیاں واقع ہوتی ہیں, غلطیاں کیا, ان غلطیوں کی نشاندہی کرنا ضروری ہے. سب سے پہلی چیز تو یہ, بعض حضرات جو ہیں کعبہ کی دیواروں اور غلاف اور مقام ابراہیم حرم کے دروازوں کو چھو چھو کر برکت حاصل کرنا چاہتے ہیں. میرے بھائی یہ سب برکت کے لیے نہ چھوئی جائیں, بلکہ اب تو ایسا ہو گیا ہے کہ ابھی پرسالک صاحب حج کر کے آئے تو لوٹے کہا کہ طواف افادہ کر کے فارغ ہوئے تو اپنا موبائل آن کر کے پہلے گھر والوں سے کہا ملا ہے لاہور, لاہور تک لگا دیا انہوں نے, بس اے لو کیا ہے, اچھا ایسا کرو یہ کعبہ کی دیوار پر موبائل کرتا ہوں تم بھی ذرا اس کو چوم لو اور دعا. میرے بھائی سمجھ گئے نا, یہ چیزیں برکت کی نہیں ہے, یہ مشاعر ہیں, ان سے
سے ان سے ہمیں اپنے آپ کو بچاتے ہوئے کیا کرنا ہے؟ لے لے بات کر لے تھوڑا سا تو بھی، اللہ اکبر۔ یہ ساری چیزیں میرے بھائی ایسی، اور کچھ لوگ ایسے کیا ہیں، ہم کھانے کعبہ کا طواف کر کے فارغ ہوئے، ہم چاندنی رات تھی، رات ہو گئی تھی، موبائل لگائے ہوئے ہیں گھر، السلام علیکم، یہ ہے اور وہ ہے، ادھر لہجہ زبان ایسی وہ تمہارے کم استعمال، لیکن بس اتنا کہہ رہے تھے کہ نہیں حج تو کر لیا، والے گھر حج مقبول، نہیں حج تو کر لیا، کیسی لگا؟ حج تو کر لیا، لیکن داتا کی نگری تو داتا ہی کی نگری ہے نا۔ اللہ اکبر میرے بھائی، یہی ہے چیزیں ہیں جو ہیں جو حج کو برباد، یعنی ابھی خانے کعبہ بھی داتا دربار کے بعد ہی ہے، وہاں جو رونق میمان تازہ ہوتا ہے، خانے حج تو کر لیا لیکن وہ مزہ نہیں آیا جو داتا کی نگری میں، داتا کے، اللہ اکبر۔ یہ ساری چیزیں اگر ہم نہیں چھوڑتے تو ہمارا حج میرے بھائی کسی کام کا نہیں ہے۔ ہمیں اپنے حج کے حج کو سنت کے مطابق کرنا ہے، اور ہر طرح کی چیزوں سے بچانا بھی ہے۔ نمبر دو، بعض عورتیں احرام کا لباس ایک محدود رنگ اور محدود شکل کا پہنتی ہیں۔ ہم نے شروع میں بتایا کہ عورتوں کا جو احرام ہے ان کی نیت ہے، سمجھ گئے نا، ان کی نیت ہے، ان کا احرام کا کوئی مخصوص کپڑا نہیں ہے۔ لیکن میں نے اس بتایا کہ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ عورتیں بھی، ان کے لیے بھی ضروری ہے، کہ حج ماں کو رنگین کپڑا پہننے کی اجازت نہیں ہے، حج ماں بھی، حج ماں بھی جو کپڑا پہنے تو کیسے کپڑا پہنے، سفید، نقاب ہو تو سفید ہو، کپڑا ہو تو ثواب ہو، سفید ہو، ساری چیزیں سفید ہوں۔ میرے بھائی عورتوں کو اس طرح سے ان کے احرام کا کوئی مخصوص کپڑا، جو عام حالات میں کپڑا پہنتی جس میں پردہ پوشی سطر ہو وہی وہ پہنے، الگ سے انہیں کوئی اور چیز حاصل کرنے کی ضرورت، اٹھانے کی یا پہننے کی ضرورت نہیں۔ احرام کے درمیان تلبیہ چھوڑ کر کے لا حول، فحش جھوٹ کے اور بیکار سی باتوں میں مشغول ہونا، دیکھو یہ احرام آپ نے باندھ لیا، آپ عبادت میں، کس میں ہیں؟ عبادت میں۔ اب مذاق کرنا، فحش قسم کی باتیں کرنا، چلتے ہوئے کوئی گندے قسم کے فوٹو والا پیپر ہو اس کو اٹھا کر کے نیوز پیپر پڑھنا شروع کر دینا میرے بھائی، یا ایسی گفتگو کرنا، فلا رفس ولا فسوق ولا جدال فی الحج، حج کے اندر یہ ساری چیزیں حرام ہیں۔ تلبیہ پڑھیں، ابھی آپ نے سنا کہ تلبیہ ہی ذکر الہی کا بہت بڑا ذریعہ ہے، بلکہ پورا حج جو ہے اللہ کے رسول نے فرمایا اے لوگوں، یہ تلبیہ ذکر الہی کے لیے ہے، طواف ذکر الہی کے لیے، رمی جمرات ذکر الہی کے لیے ہے، وقوف عرفہ ذکر الہی کے لیے، پورا حج جو ہے اس کا سب سے بڑا عمل کیا؟ ذکر الہی۔ ہمیں اس سے بچنا چاہیے۔ اسی طرح سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو بیت اللہ یا کعبۃ اللہ کو دیکھ کر ہاتھوں کو بلند کرنا، یہ اس کی ضرورت نہیں میرے بھائی، یا اٹھے تو شروع کر دیا، آپ سادگی کے ساتھ کریں۔ طواف اور مسعا کے چکر میں خاص دعا پڑھنا، عام طور پر آپ دیکھیں گے ہمارے یہاں حج کرنے والے جو جاتے ہیں، اللہ اکبر، جب حج کرنے لگتے ہیں تو پہلے چکر کی ایک دعا، دوسرے کی دوسری دعا، تیسرے کی تیسری دعا، چوتھے کی چوتھی دعا، اور اب کسی کو یاد نہیں تو ایک پڑھتا رہے گا دوسرا پڑھاتا رہے گا۔ میرے بھائی کوئی دعا جو ہے مخصوص نہیں ہے، جو آپ کو یاد ہے وہی دعا کریں، آپ کو جو زبانی یاد ہے وہ پڑھیں، سبحان اللہ الحمدللہ پڑھیں، قل ھو اللہ احد پڑھتے رہیں، تو قرآن کی تلاوتیں کرتے رہیں۔ صرف حجر رکن یمانی سے لے کر کے حجر اسود کے درمیان کیا ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنہ وقینا عذاب النار۔ اسی طرح اجتماعی طواف اور مسام ایک ساتھ بلند آواز میں دعا پڑھنا، ہے سب لوگوں نے سنا ہوگا، ایک جھنڈا لگا ہوگا، اللہم لبیک لا شریک لک، سمجھ گئے نا، اور وہ ایسا گروہ ہے کہ اپنے آپ کو، اپنے گروہ کو باقی رکھنے کے لیے آپ کو دھکے بھی دینا پڑے تو بہتر سمجھتے ہیں۔ یہ اجتماعی وغیرہ سب چھوڑ دیں، شرافت کے ساتھ آپ دعا کریں۔ اور فرض نماز کے اسی طرح سے، فرض نماز کے وقت لوگوں کا اور منکرات میں سے کیا ہے، آپ کچھ لوگ طواف کرتے رہتے ہیں، نماز ہو جاتی ہے لیکن کچھ لوگ اپنا طواف نہیں چھوڑتے،
کچھ لوگ صفا مروہ کی صحیح کرتے رہتے ہیں. میرے بھائی اگر آپ طواف کر رہے ہیں, جماعت کھڑی ہو گئی, آپ رک کر کے نماز پڑھ لیں, سلام پھیرنے کے بعد پھر وہیں سے آپ شروع کر دیں جہاں سے آپ نے چھوڑا تھا. صفا مروہ کی صحیح کر رہے تھے, جہاں تک آپ پہنچے ہیں اگر جماعت کھڑی ہو جائے تو وہیں پہنچ جائیں, وہیں آگے جماعت میں مل جائیں اور آپ دیکھ لیں کہ کہاں سے آپ نے چھوڑا ہے. پھر سے آپ کو دہرانا نہیں ہے, جہاں سے آپ چھوڑے تو وہیں سے آپ شروع کر دیں گے, انشاءاللہ اس میں کوئی مدعا کا کوئی حرج نہیں ہوگا. اسی طرح سے جس کی طرح میں نے اشارہ کیا, کچھ لوگ میدان عرفات میں جاتے ہیں تو جبل رحمت پر اوپر چڑھنا چاہتے ہیں, سمجھئے نا, جبل رحمت پر اوپر نہیں چڑھنا ہے بلکہ پورے عرفات میں کچھ لوگ خود بھی جاتے ہیں, ساتھیوں کو بھی لے کے بلاتے ہیں, تصویر کشی ہوتی طرح طرح. ہمیں چاہے کہ ہر طرح سے اس پر ہم کیا کریں, اجتناب کریں, کیونکہ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا وقف تو ہا ہونا, میں نے تو یہاں وقوف کیا ہے لیکن وہ پورا عرفات جو ہے کیا ہے, وقوف کی جگہ کہیں بھی آپ وقوف کر لیں اور وہاں سے سب کو اجتماعی طور پر جبل رحمت جس کو کہتے ہیں اس پر چڑھنا, وہاں جانا کی اجازت نہیں ہے بلا وجہ. حدود عرفہ کے باہر وقوف کرنا, اس پر بھی بات ہو چکی ہے. کیا کرتے ہیں وہ جو چاروں طرف سے حدود, ہادہ حدود عرفات اسے لکھا ہوا ہے, لائٹ لگی ہے, ستون لگے ہوئے, نشان لگا ہوا ہے, حتی الامکان میرے بھائیو وقوف کرو تو انہی کے حدود میں کرو اور ان کے باہر حدود کے باہر نہ کرو. اسی طرح سے عرفہ کے دن بہت سارے حجاج, میں نے اشارہ کیا, کھانے پینے میں, ٹہلنے میں, تصویر کشی میں اتنا ٹائم صرف کر دیتے ہیں, اللہ اکبر, اتنا ٹائم چلا جاتا ہے کہ ذکر توبہ استغفار کے بجائے وہ ایک پکنک کی جگہ ہو جاتی ہے. معلوم پڑتا ہے کوئی گارڈن میں آئے ہیں, اس لیے یاد, وہ بھی آئس کریم بیچنے والا آ جائے تو پھر کیا پوچھنا, سمجھ گئے نا, تب تو آدمی سب کچھ چھوڑ کر کے پہلے جاؤ ورنہ ختم ہو جائے. اللہ اکبر, ایک دن ملا ہوا ہے زندگی میں, اس کو عبادت کے میں صرف کرنے کے بجائے ان فضولیات میں ٹائم برباد نہیں کرنا چاہیے. اس لیے ہمیں چاہے کہ ان تمام چیزوں سے اجتناب کریں. مزدلفہ پہنچ کر سب سے پہلے مغرب کی نماز پڑھنی چاہیے, لیکن لوگ کیا کرتے ہیں, مزدلفہ میں آئیں گے تو ابھی نماز وغیرہ کی فکر نہیں, سب سے بڑی فکر ہے کہ پتھر ڈھونڈو, کیا کرو, وہ سمجھتے ہیں کہ اگر یہاں چانس چلا گیا تو پھر اور کہیں کہ پتھر چنیں گے تو وہ کام نہیں آئے گا. اور کچھ لوگ پتھر چنتے ہیں اور کچھ لوگ تو اتنے اس میں منہمک ہو جاتے ہیں کہ چڑھتے ہیں یہ جبلے جو پہاڑ ہے مثلا اس کے اوپر چڑھ کر کے جتنی اوپر کی لائیں گے اتنی ہی زیادہ برکت ہوگی, سمجھ گئے نا, اور پھر لائے اور لانے کے بعد اب پانی سے دھلتے ہیں, اللہ اکبر, اس کو بھی مارنا ہے تو دھل کر کے, سمجھ گئے نا. یہ ساری چیزیں جو ہم لوگ کرتے ہیں یہ ہیں تو بہت معمولی, لیکن چونکہ بدعت ہو جاتی ہیں اور بدعت جو ہے اعمال کو برباد کرنے کا سبب بنا کرتی ہیں, اس لیے ان سے ہمیں حتی الامکان بچنا چاہیے. آپ کو پتھر مارنا ہے پورے مزدلفہ میں, مینا میں, جمرات کے قریب, جہاں سے بھی آپ اٹھا لیں گے آپ کے لیے جائز ہے, اتنا ہی ثواب ملے گا. ایسا نہیں کہ آپ مزدلفہ سے لے کے آئے تو زیادہ ثواب, بہت سارے لوگ ساری رات مزدلفہ کی پتھر اپنے لیے لے کے آئے, بیوی کے لیے, بچوں کے لیے, بھائی میں بوڑھا ہوں بیٹے ذرا ہمارے لیے بھی لا لو. اب بیچارہ خدمت خل کے پھر دوبارہ پہاڑ پہ چڑھا, وہ آیا تو نیچے صاحب اور صاحب میرے لیے بھی, وہ بیچارہ ساری رات کس میں گزار دیتا ہے پتھر چننے کے لیے, حالانکہ خیمے میں جہاں ہے وہیں اگر ڈھونڈے گا تو وہیں بھی مل جاتی ہے, کنکریاں مل جاتی ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہوتا, اللہ اکبر. اسی طرح سے بہت سارے لوگوں کا عقیدہ ہے کہ مزدلفہ میں ہم آئیں گے تو یہ مشعر الحرام جہاں مسجد بنی ہے وہیں اگر ہم وقوف کریں گے تبھی ہمارا حج قبول ہوگا. ایسی بات نہیں ہے, ابھی آپ سن چکے ہیں اللہ کے رسول نے ایک جگہ نہیں, نماز وہاں پڑھ لی تھی, آپ وقوف تھے, 140,000 حاجی ایک جگہ نہیں ہو سکتے تھے, اللہ کے رسول جو اس کو جہاں بھی موقع مل رہا جا کے رات گزار لے. حدود ہونا چاہیے, کیا ہونا چاہیے,
حدود. اگر آپ کو مزدلفہ میں جگہ ہے پھر بھی مینا میں جا کے خیمہ لگا رہے ہیں وہ غلط ہوگا, لیکن اگر اتنے حجاج آ گئے ہیں کہ خیمہ لگتے لگتے مزدلفہ فل ہو گیا ہے, اب آپ کو پیر رکھنے کی بھی جگہ جو مل رہی کہاں مل رہی ہے, وہ مزدلفہ کے بازو میں مینا کے اندر, تو انشاءاللہ کوئی مذاقہ کوئی حرج نہیں ہوگا. اس کی مثال ایسی ہی ہے کہ ایک آدمی مسجد میں جگہ ہے لیکن پھر بھی بہت دیوار وہ بلڈنگ کے سائے میں نماز پڑھ رہا ہے, اس کی نماز تو باطل ہے. لیکن ایک آدمی ہے مسجد میں آیا, صفیں لگتے لگتے مسجد فل ہو گئی, پارکنگ فل ہو گئی, روڈ بلاک ہو گیا, آگے بلڈنگ کے نیچے تک صفیں لگی ہوئی ہے, وہ اگر نماز وہاں پڑھے گا تو اس کو مسجد میں با جماعت نماز پڑھنے کا ثواب ملے گا. کیوں؟ اس نے اپنے آرام کے لیے نہیں, صفیں بڑھتے بڑھتے اتنی آگے پہنچ گئی کہ مسجد کے باہر. ایسے ہی مینا مزدلفہ کا معاملہ ہے, اگر اس جگہ اپنی جگہ وہ حدود میں جگہ ہے تو باہر جانا جائز نہیں. اگر حدود بھر چکی ہیں پھر آپ بازو میں چلے جائیں گے ٹھہر جائیں گے تو کوئی مذاقہ کوئی حرج نہیں, سب کچھ ہو جائے گا. بعض حجاج ایسے بھی ہیں ماشاءاللہ جو مزدلفہ میں بالکل رکتے ہی نہیں, وہ تو غنیمت ہے کہ کم سے کم رش کی وجہ سے گاڑی جو ہے وہ کہیں رکتی ہے ٹھہرتی ہے, اگر ان کو موقع مل جائے تو 220 کی اسپیڈ سے نکل جائیں, وہ یہی کہ بس گزر کے بس کافی ہو گیا. کیوں؟ اس کو قافلے والے کو ہے کہ فکر کہ کسی بھی ان کا حج بھرے نہ بنے کم سے کم ہم ٹرافک سے بچائیں. کوشش کرو, ہم نے اشارہ کیا مزدلفہ میں دو چیزیں ہیں, ایک وقوف ہے اور دوسرے نماز فجر کے بعد دعا, یہ دو چیزیں ہیں, کوشش کرو. ہاں اگر کوئی مجبوری ہے تو الگ سے بات ہے, لیکن اگر آپ کے اندر استطاعت دونوں چیزیں ادا کریں, اور اللہ نے امر کے سیگے کے ساتھ حکم, اس لیے بعد اہل علم نے اس کو واجب قرار دیا ہے, فَإِذَا عَفَدْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ فَذْكُرُوا اللَّهَ عِنْدَ الْمَشْعَرِ حرام. اللہ تعالیٰ نے دو امر یہاں دیا ہے, دو حکم دیا ہے, اس لیے کوششیں کریں ان کا خیال رکھیں, باقی اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو برائیوں سے بچائے. نہ اسی طرح سے ذیلحج کے سارے اعمال کی ترتیب تو آپ نے سنا ہے, کچھ لوگ اسی ترتیب کو اتنا ضروری سمجھ لیتے ہیں کہ میں نے کہا کہ اپنے لیے کیا ہو جاتی ہے وہ مصیبت. ترتیب ضروری نہیں ہے, مستحب ہے اگر آپ نے ضرورت کے تحت یا کسی اور چیز کے بنا پر. جو چار اعمال ہیں, سب سے پہلا عمل کیا ہے؟ رمی جمرات. نمبر دو قربانی, نمبر تین حلق, نمبر چار طواف افادہ. ترتیب تو ہی ہو, لیکن اگر ان میں آگے پیچھے ہو جائے اور سہولت کے لیے آپ تقدیم و تاخیر کر دیں تو اس میں کوئی مذاقہ کوئی حرج الحمدللہ نہیں ہے. اور ایک بڑی چیز اور ہے, وہ کیا معلوم ہے؟ جوش میں آتے ہیں معلوم پڑتے ہیں, جب رات کے لیے پتھر لیے تو بڑے معلوم پڑتا ہے کہ کسی کافر ملک کو فتح کرنے کے لیے جا رہے ہیں. آئے تو آپ جب پتھر شروع کیا تو اللہ اکبر کے بجائے کچھ سنا نہیں سنا ہے. میں نے مار مار یہی رام تھا ہندوستان میں, اور رام مندر کے جب چکر چلا تھا بابری مسجد کے نا, ان ایام میں جو حج کر رہے تھے تو کچھ مسلمان کیا مارو مارو یہی رام آیا ہوا تھا. اللہ اکبر, رام کا وجود ہندوستانی ہندو کہتے ہیں, بڑا طبقہ کوئی وجود ہی نہیں, لیکن ہم تا اور غصے میں آ کر کے شیطان نے ہم کو بتایا نہیں یہاں رام آیا. اللہ, اس لیے دو چار پتھر اور زیادہ مارو نہیں, سات مارے تعداد کے حساب سے مارے, اور گالی گلوچ نہیں. انما جعل الرمی لإقامت ذکر اللہ, عارف میں لوگوں یہ پتھر جو مار رہے ہو اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے ذکر الہی کے لیے متعین کیا ہے, گالی گلوچ اور غصہ دکھلانے کے لیے نہیں. اور ایسا بھی نہیں کہ جوتے چپل چھوری تک جو چھتری تک سمجھے اب ختم ہو گیا ہے تو ایسا کرو اسی کو مار کے چلے جاؤ. تو اس کا مطلب میرے بھائی, حج کرتے کرتے شیطان آخر میں بگاڑ کر بگاڑنے میں کامیاب ہو گیا. کامیاب ہو گیا نا,
جوتے سے، چپل سے، گالی گلوچ سے، جو آپ کو رمی جمرات کروا رہا ہے شیطان کسی بھی صورت سے آخر کار قابو میں آپ کو لے لیا. یہ شیطانی مکر فریب ہے، ان سے بچنا چاہیے. اور یہ حدیث یاد رکھیں، اللہ رسول نے فرمایا یہ رمی جمرات بھی اللہ تعالیٰ کے ذکر کے لیے قائم کی گئی ہیں، گالی گلوچ نہ کہیں. اسی طرح سے کچھ لوگ ماشاءاللہ بڑے ہوشیار، 10 تاریخ کو طواف افادہ کیے اور ان کو کہا بھائی ایسا کرو ایک دن کی 20 دن ہم دیں گے، 11 کا 20 اور 12 کا 20. ایسا کرو میں بزی ہوں، ڈیوٹی بھی جا رہا ہوں، میری طرف سے خود پتھر مارا دینا. یہ بھی سوچتے ہیں چلو کم سے کم 60 ریال مل تو رہا ہے، پتھر مارنا کیا زیادہ ہے. میرے بھائی حج ہی کرنے کے لیے کیوں گئے آپ جو اتنی بدی ہیں کہ آپ شاعر بھی پورے ادا نہیں کر سکتے؟ سمجھ گئے نا، اللہ نے تو ایسے ہی کہہ دیا فمن تعجل فی یومین فلا اثم علیہ. بھائی 12 تک تو مارنا ہے، 13 کو نہیں مارتے کوئی بات، لیکن 12 تک تو مارو. اللہ نے تو ایسے ہی ہمارے لیے کیا ڈسکاؤنٹ رکھ دیا ہے بھائی، چلو اللہ نے تو فرصت دی. آپ اس کو بھی نہیں کرنا چاہے تھے 10 کو مارے، اور وہیں کبھی کبھار عرفات ہی سے سیدھے کہاں نکل گئے، پھر واپس چلے گئے. بھائی کچھ نہیں، ایسا کرو کہ آپ یہ ذرا پتھر ہماری طرف سے مار دینا. خود کو مارنا چاہیے، وہاں کرائے پر مزدور لے کر کے پتھر نہیں مروایا جا سکتا. ہاں اگر حکومت کی طرف سے کوئی ایسی ڈیوٹی لگ گئی ہے کہ جہاں واقعی حج میں بھی ہیں، حج کے ساتھ ساتھ آپ کی ڈیوٹی ہے، وہاں بھی ڈیوٹی دینا ممکن ہے. ڈیفینس میں کام کر رہا ہو، فوج میں کام کر رہا ہو، پولیس میں کام کر رہا ہو، حج تو کر رہا ہے لیکن اس کی ڈیوٹی ہے کہ اتنے بجے سے وہاں تم کو کھڑا رہنا ہے، حاجیوں پر کنٹرول کرنا، ان کی حفاظت کرنا ہے. ایسے معاملات ہوں تو کہا جا سکتا ہے کہ ان کی طرف سے کوئی اور مار دے گا تو چل جائے گا. جیسے کہ بعض روایتوں کے اندر کہا جاتا ہے کہ چرواہوں کی طرف سے جہاں چلے گئے تھے دوسرے لوگوں نے مارا، مجبوری کے بنابت ہو سکتا ہے لیکن عام حالات میں نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ہم سب کو ان غلطیوں سے بچائے اور ہم سب کا حج حج مبرور بنائے. اقول قولی ہذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ.